अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला के करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। पहले तो आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया, बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने इतनी सपोर्ट की, इतना प्यार दिया और इतने प्यारे प्यारे आप सबके कमेंट्स होते हैं, दिल खुश हो जाता है। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे, आमीन सुम्मा आमीन। देखिए, काफ़ी लोग जो है मेरे चैनल पर न्यू आ चुके हैं, लेकिन जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर्स हैं ना, मेरे लिए वो बहुत ज़्यादा काबिल एहतराम है। मैं उन सब की बहुत इज़्ज़त करती हूँ, दिल से इज़्ज़त करती हूँ और मैं यूट्यूब फैमिली को अपनी फैमिली ही समझती हूँ। इसलिए मैं आप सब के साथ ना अपने रियल एक्सपीरियंसेस शो कर रही होती हूँ और जो डेली लाइफ में मेरी चल रहा होता है वो मैं आप सबको बताती हूँ। जैसे कि ये ड्रेस देखें, मैंने फिर से अनीलाज़ ब्रांड से मंगवा लिया। 14 अगस्त आने वाली थी तो मैंने सोचा कि चलो ये ड्रेस मंगवा लेती हूँ और इसको वेयर करूँगी, अच्छा सा स्टिच करवा लूँगी। और ये ना उन्होंने रंग रसिया ब्रांड का ना अपने ब्रांड पे लगाया हुआ था, तो मुझे पसंद आया तो ये मैंने ऑर्डर कर लिया। ये वाला ड्रेस भी अनीलाज़ ब्रांड का ही है, वहाँ से ही मैंने ऑर्डर किया था और ये माशाल्लाह से बहुत प्यारा है। इसका कलर, इसकी एम्ब्रॉयडरी, ईच एंड एवरीथिंग ना परफेक्ट थी। बहुत प्यारा ये मेरा स्टिच भी हुआ है और ये मुझे पर्सनली ये मेरा ड्रेस बहुत खूबसूरत लगता है। इतना पसंद करती हूँ ना, बेसिकली ना ऑफ वाइट जो कलर होता है वो मुझे वैसे ही बहुत पसंद है। डिसेंट कलर्स, ऑफ वाइट कलर्स, साथ में ये इस तरह की डिसेंट एम्ब्रॉयडरी, ये सब कुछ मुझे बहुत पसंद है। चले आए टॉपिक की तरफ आते हैं। अच्छा, मैं आप सबके साथ इसलिए पर्सनल एक्सपीरियंसेस भी शो कर रही होती हूँ अपनी ज़िंदगी के, कि जो गलतियाँ मैंने की हैं ना, आप लोग वो गलतियाँ ना करें। आप लोग सीखें कि दुनिया में किस तरह आगे चलना है, किस तरह दुनिया वालों को लेकर चलना है। आप यकीन करें, मुझे लोग कमेंट करके पूछते हैं कि आप कोई आलिमा हैं। देखिए, मैं कोई आलिमा वगैरह नहीं हूँ, लेकिन मेरा दिल बहुत करता है। मेरी बचपन से ख्वाहिश थी, एक ख्वाहिश तो ये थी कि मैं आलिमा बन जाऊँ और एक ख्वाहिश ये थी कि अल्लाह ताला मुझे अपने घर का ना दीदार करा दे। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने ना अपने घर बुला लिया। एक ख्वाहिश तो ये मेरी पूरी हो चुकी, लेकिन दूसरी जो है आलिमा बनने वाली, वो अभी तक नहीं हुई। लेकिन अल्लाह ताला ने दिल ऐसा लगा दिया है दीन के कामों की तरफ कि आप यकीन करें, मुझे ऐसे लगता है जैसे मेरी ज़िंदगी बदल गई है। और ज़िंदगी तब बदलती है जब दिल बदल जाए, और दिल बदले बगैर इंसान की ज़िंदगी नहीं बदलती। तो मैं आप सबसे भी यही कहती रहती हूँ कि आप लोग भी इस तरफ आएँ और आप सबकी भी ज़िंदगी बदल जाएगी इंशाल्लाह। और ना थोड़ा थोड़ा मैं आप सबको मोटिवेट करती रहूँगी हमेशा। आज मैं जो आप सबको तस्बीहात बताने जा रही हूँ ना, अगर आपने ये मेरी वीडियो कंप्लीट देख ली तो इंशाल्लाह आपके तमाम मसाइल का हल ना इसी वीडियो में मौजूद है। देखिए, हर इंसान की ज़िंदगी में कोई ना कोई मसला ज़रूर चल रहा होता है। जो मेरे मसाइल हैं वो हो सकता है आपके ना हो, और जो आपके मसाइल हैं हो सकता है वो मेरे ना हो, लेकिन मसले हम सबको ज़रूर हैं। और जो ख्वाहिशें मेरी हों हो सकता है आपकी ना हो, और जो आपकी ख्वाहिशें हो सकता है वो मेरी ना हो, लेकिन हम सब इंसानों के अंदर मसले भी चल रहे होते हैं और साथ में ख्वाहिशें भी चल रही होती हैं। बहुत सारी ख़वातीन जो अब तक बे औलाद हैं, देखिए औलाद से बढ़कर ना मेरा नहीं ख्याल इस दुनिया में कोई खुशी है या नेमत इतनी बड़ी है। औलाद की नेमत अल्लाह ताला सबको अता करे। तो बहुत सारी प्यारी बहनों के जो अब तक औलाद नहीं हुई, आज की इस वीडियो में उनके लिए भी इसी मसले का हल मौजूद है। और देखें, इस चीज़ पे ना इंसान का कुछ इख्तियार नहीं है, क्योंकि कुरान पाक में भी लिखा है, मैं जिसे चाहता हूँ बेटा देता हूँ, जिसे चाहता हूँ बेटी देता हूँ, जिसे चाहता हूँ दोनों देता हूँ, जिसे चाहता हूँ कुछ भी नहीं देता। लेकिन क्या चीज़ इंसान की तकदीर को बदल सकती है? वो है दुआ। दुआ इंसान की तकदीर को बदलने पर कुदरत रखती है। तो और बहुत सारे लोगों की ख्वाहिशें होती हैं कि हमारा ज़ाती घर हो, बेशक छोटा सा घर हो, लेकिन घर ज़रूर हो। और देखिए, आजकल के दौर में ना घर बनाना आसान काम बिल्कुल भी नहीं है। जहाँ खाना पीना इतना मुश्किल हो चुका है, कुछ हुकूमत ने इतनी महंगाई कर दी है कि बंदा बच्चों के अखराजात पूरे करे या फिर अपना ज़ाती घर बनाए, तो बहुत मुश्किल हो चुका है, बहुत ज़्यादा। लेकिन ख्वाहिश तो है
عورتوں کی زیادہ خواہش ہوتی ہے، ان کا دل کرتا ہے کہ جو ان کی امی وغیرہ نے انہیں جہیز دیا ہے وہ ان کے اپنے چھوٹے سے بے شک گھر ہو لیکن لگا ہو، ہر چیز لگی ہو، ہر چیز ان کی پسند کی وہاں ہو رہی ہو، تو ہر انسان کا دل کرتا ہے کہ اس کا اپنا گھر ضرور ہو۔ اس مسئلے کا حل بھی ویڈیو میں موجود ہے۔ اور دیکھیں اکثر جو شوہر بے وفائی کر جاتے ہیں، اپنی بیویوں کو چیٹ کر رہے ہوتی ہیں، دوسری عورتوں کے چکروں میں ہوتی ہیں، ان کا انٹرسٹ اگر آپ میں سے ختم ہو چکا ہے، یا وہ اگر آپ کی پہلے جیسی تعریف نہیں کرتے یا پھر آپ کے ساتھ بدتمیزی کر رہے ہیں، تو اس مسئلے کا حل بھی یہاں موجود ہے۔ آج میں اتنی خاص تسبیحات جو اللہ تعالیٰ کو اتنی پسند ہے وہ آپ سب کو بتانے جا رہی ہوں نا، انشاءاللہ عز و جل آپ کے 99% پرابلمس حل ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ لیکن اس چیز کے لیے آپ سب نے توکل لازمی کرنا ہے۔ توکل کے بغیر نہ دیکھیں کوئی بھی کام ممکن نہیں ہے۔ اگر دل میں یقین پختہ ہو نا کہ یا اللہ تو کرے گا، تو پھر ہی رزلٹ ملتا ہے، پھر ہی تسبیحاں کرنے کا فائدہ ہوتا ہے، پھر ہی استغفر اللہ پڑھنے کا فائدہ ہوتا ہے۔ اس کے بغیر ہر چیز ناممکن ہوتی ہے۔ اور بھی بہت سارے مسائل جو بہت بڑے بڑے، جو ہم انسان ہماری سمجھ سے باہر ہوتے ہیں کہ یہ مسئلہ ہمارا کبھی حل ہی نہیں ہو سکتا، آپ یقین کریں ان تسبیحات پڑھنے کے بعد انشاءاللہ جب آپ کی زندگی بدلے گی نا، آپ مجھے خود کمنٹ کر کے آ کے بتائیں گی کہ ہمارے یہ مسئلے اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے حل کر دیے۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ تو پیاری بہنوں، میں آپ سب کو وہ تسبیحات بتانے لگی ہوں۔ اللہ پر یقین اور توکل رکھتے ہوئے جس مقصد کے لیے آپ نے شروع کرنا ہے نا، فار ایگزامپل جیسے اولاد کے لیے پڑھنا ہے، تو اولاد کو مائنڈ میں رکھتے ہوئے کسی بھی ٹائم، جس ٹائم آپ فارغ ہوں یا پھر رات کو سونے سے پہلے آپ لوگ پڑھ لیں یا پھر کسی نماز کے بعد پڑھ لیں، لیکن اس کو ڈیلی لازمی پڑھنا ہے۔ کوئی زیادہ مشکل نہیں ہے، لیکن ریگولر ہو کر پڑھنا ہے۔ کس طرح سے پڑھنا ہے؟ اول و آخر درود ابراہیمی لازمی پڑھ لینا ہے، کیونکہ درود پاک کی بہت زیادہ فضیلت ہے، بہت برکت ہے۔ اور کہتے ہیں نا کہ جب دعا مانگنے لگو تو اول اور آخر درود ابراہیمی پڑھ لیا کرو تاکہ آپ کی دعا ڈائریکٹ عرش تک پہنچ سکے۔ تو اگر یہ تسبیحات پڑھنی ہے آپ نے، باوضو ہو جائیں بہت بہتر ہے، اور باوضو ہو کر اول و آخر درود ابراہیمی پڑھ کر درمیان میں 100 مرتبہ آپ نے تسبیح پڑھنی ہے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر۔ ٹھیک ہے، ایک تسبیح یہ ہو گئی، آپ نے 100 مرتبہ پڑھ لی۔ اس کے بعد دوسری تسبیح 100 مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ایک تسبیح یہ ہوگی، یہ آپ کو پتہ ہے اتنی خاص دعا ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کی پیٹ میں اللہ تعالیٰ سے یہ پڑھتے رہے تھے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، جسے ہم آیت کریمہ بھی بولتے ہیں۔ اتنی پاورفل یہ تسبیح ہے نا، 100 مرتبہ آپ نے یہ پڑھ لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے یا قیوم برحمتک استغیث، یا قیوم برحمتک استغیث، 100 مرتبہ یہ تسبیح پڑھ لینی ہے۔ اس کے بعد پیاری بہنوں، آپ نے درود ابراہیمی جو شروع میں پڑھا تھا وہی آخر میں پڑھ کر، لیکن مقصد دماغ میں وہی رکھنا ہے جس مقصد کے لیے آپ پڑھ رہی ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے ایک سجدہ کرنا ہے۔ سجدہ آپ نے فرش پر ہی کرنا ہے۔ تو اگر آپ بیڈ پر لیٹ کر بھی یہ تسبیحاں پڑھ رہی ہیں، لیکن آپ نے سجدہ فرش پر ضرور کرنا ہے۔ زمین پر سجدہ کرنے کے بعد بس دل میں مقصد وہ رکھا ہو تو انشاءاللہ عز و جل اللہ تعالیٰ بہت جلدی اتنا پاورفل آج کا وظیفہ آپ سب کو بتا دیا، ہر پریشانی کا حل اس وظیفے میں موجود ہے، آپ سب نے پڑھ لینا ہے۔ دیکھیں یہ وہ چیزیں ہیں جو میں خود اپنی پرسنل لائف میں نا کسی مقصد کے لیے پڑھ رہی ہوتی ہوں، تو ہی میں آپ سب کو بتا رہی ہوتی ہوں کہ اگر آپ لوگ بھی اس طرح سے پڑھیں گے نا تو انشاءاللہ عز و جل آپ کی بھی ساری نا امیدیاں خوشیوں میں بدل جائیں گی، اور آپ کے جو کام اب تک نہیں بنے انشاءاللہ ایسے حالات پیدا ہو جائیں گے کہ آپ کے کام بننے شروع ہو جائیں گے۔ بس اللہ تعالیٰ پر توکل رکھنا ہے، یقین آپ نے کرنا ہے کہ میرا اللہ دے گا، میرا اللہ کرے گا، میرا اللہ مجھے اس مشکل سے نکالے گا۔ تو یہ سارے میرے ریئل ایکسپیرینسز ہوتی ہیں، اور ساتھ میں استغفر اللہ کو تو لازمی چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے لازمی پڑھنا ہے۔ ٹھیک ہے، استغفر اللہ تو
بے حد ہی پیارا اور مجرب وظیفہ ہے، وہ تو آپ نے بس اپنی روٹین میں شامل کر لیا۔ ساتھ میں یہ تسبیحاں کسی خاص مقصد کے لیے پڑھ لیں گی نا اگر آپ، جیسے مجھے جب میں نے یہ تسبیحاں شروع کی نا، 1 ہفتے کے اندر اندر ماشاءاللہ سے مجھے رزلٹ ملا۔ مجھے کوئی چیز چاہیے تھی، اللہ تعالیٰ سے بڑی سی چیز تھی، اللہ تعالیٰ نے مجھے دے دی۔ تو یہ تھی میری پیاری بہنوں آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو اس کو زیادہ سے زیادہ لائک کر دیجیے گا، شیئر کر دیجیے گا۔ چینل پر نیو ہے تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیجیے گا، اور ایک بہت پیارا سا کمنٹ کر دیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، اللہ تعالیٰ آباد رکھے، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔